جی دوستو، بارش ایک مرتبہ پھر شروع ہو گئی ہے اور میں جا رہا ہوں گرم گرم سموسے لینے کے لیے، تو موسم انجوائے کرتے ہیں آج کا اور سموسے لینے جا رہا ہوں گرم گرم. دیکھیے موسم ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت ہو گیا ہے کراچی کا، بہت ہی ٹھنڈا ہو گیا ماشاء اللہ موسم، آپ دیکھ سکتے ہیں بارش کو. جی دوستو، تو ہم نے سموسے سامنے والی دکان سے لے لیے ہیں ماشاء اللہ گرم گرم، یہ سموسے ہیں اور ابھی جائیں گے گھر. جی دوستوں، تو بارش اتنی تیز ہو چکی ہے کہ مجھے وائپر بھی گاڑی کے بہت تیز چلانے پڑ رہے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ بہت ہی پیارا موسم ہو گیا ہے، مزہ آ رہا ہے.